السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اصناف ادب میں خوش آمدید پچھلی ویڈیو میں ہم مرثیہ مرثیہ کی اقسام مرثیہ کے حیث اور مرثیہ کے اجزائے ترکیبی پر بات کر چکے ہیں اگر آپ نے ویڈیو نہیں دیکھی تو آپ آئی بٹن پر کلک کر کے ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں ویڈیوز کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم اردو مرثیے کی خصوصیات پر بات کرتے ہیں اردو مرثیے کی خصوصیات مرثیے کو اردو کی جملہ اصناف نظم میں ایک امتیازی حیثیت حاصل ہے اور اس کو یہ انفرادی حیثیت جن خصوصیات کی وجہ سے ملتی ہے وہ یہ ہیں منفرد صنف سخن مرکب صنف سخن مخلوط صنف سخن اخلاقی شاعری کا خزانہ رزمیہ شاعری کا خزینہ زبان و بیان کی جدت اور شعیت کی ترجمانی مرثیہ کی پہلی خصوصیت منفرد صنف سخن ہے اردو شاعری کی تقریباً تمام اصناف عربی اور فارسی ادب سے مستعار ہیں لیکن مرثیہ کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ ایسی صنف ادب ہے کہ جو مستعار نہیں ہے اگرچہ مرثیہ عربی اور فارسی شاعری میں بھی موجود ہے مگر اردو مرثیہ عربی اور فارسی مرثیہ سے بالکل الگ چیز ہے اور یہ اپنی موجودہ صورت میں اردو شعراء کی ایجاد ہے اس طرح سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مرثیہ ایک منفرد صنف سخن ہے مرثیہ کی دوسری خصوصیت یہ ہے کہ مرثیہ ایک مرکب صنف سخن ہے مرثیہ ایک ایسی صنف سخن ہے جس میں غزل قصیدہ اور مصنوعی کی تمام تر خصوصیات پائی جاتی ہیں اردو مرثیہ میں غزل کی طرح جذبات نگاری بھی موجود ہوتی ہے اور قصیدے کی طرح مدھا نگاری بھی اس کے ساتھ ساتھ مرثیے میں مصنوعی کی طرح سراپا نگاری بزم نگاری اور رزم نگاری کا انداز بھی ملتا ہے مرث کی تیسری خصوصیت یہ ہے کہ مرثیے کو مخلوط صنف سخن کہا جا سکتا ہے مرثیے ایک ایسی صنف سخن ہے جس میں داخلیت اور خارجیت دونوں کی گنجائش موجود ہے مرثیے میں شاعر مرنے والے کے اوصاف و محاسن اور سیرت و کردار بیان کرنے میں بھی اپنے زور و قلم کے جوہر دکھا سکتا ہے اور ان سے متاثر ہو کر اپنے درد و غم کا اظہار بھی کر سکتا ہے اردو کے اکثر مرثیوں میں یہ دونوں کیفیتیں پائی جاتی ہیں مرثیہ کی چوتھی خصوصیت یہ ہے کہ مرثیہ اخلاقی شاعری کا خزانہ ہوتا ہے مرثیہ اخلاقی شاعری کا ایک بیش قیمت خزانہ ہے کیونکہ اس میں مذہبی اور دیگر روایات کے ذکر سے اخلاقی اقدار کی پاستاری کی تلقین کی جاتی ہے مرثیہ کا ہیرو ایک بلند پایا مثالی شخصیت کا حامل ہوتا ہے وہ سیرت و کردار کی پاکیزگی اصول پرستی شجاعت و بہادری استقامت و استقلال اور باطل کے مقابلے میں حق کی پاسداری جیسے اوصاف کا حامل ہوتا ہے ہیرو کے ان مثالی محاسن کا تذکرہ اخلاقی شاعری کے جملہ مقاصد کو پورا کرتا ہے اور اس سے نہایت اہم اور قیمتی اخلاقی سبق حاصل ہوتے ہیں مرثیہ کی پانچویں خصوصیت یہ ہے کہ مرثیہ رزمیہ شاعری کا ایک خزینہ ہوتا ہے اردو شاعری میں رزمیہ شاعری کے نمونے تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں مرثیہ کو اس لحاظ سے بھی اہمیت حاصل ہے کہ اس نے اردو میں رزمیہ شاعری کی کمی کو بخوبی پورا کیا ہے اگرچہ اردو شاعری میں ابو القاسم علی توسی معروف ب فردوسی کی لکھی گئی شاہ نامہ فردوسی جیسی منظوم رزمیہ داستانیں تو موجود نہیں ہیں مگر میر انیس اور مرزا سلامت علی دبیر جیسے بلند پایا مرثیہ گو نے اپنے مرثیوں میں میدانی جنگ کی جو تصویریں پیش کی ہیں وہ رزمیہ شاعری کے بہترین شاہکار ہیں اور ان کو بلا تکلف دنیا کی کسی بھی زبان کی بہترین سے بہترین رزمیہ شاعری کے مقابلے میں پیش کیا جا سکتا ہے اردو مرثیے کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت زبان و بیان کی جدت بھی ہے اردو مرثیہ کی بدولت اردو کے شعری ادب میں ایسا قیمتی اضافہ ہوا جو زبان و بیان کی جدت کے لحاظ سے شاہ پاروں کی حیثیت رکھتا ہے اردو مرثیہ نگاروں نے اپنے مرثیوں میں زبان کی صفائی پاکیزگی اور سلاست پر تو توجہ دی ہی ہے اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے روزمرہ کی چستی محاورات کی درستی الفاظ و تراکیب کی بندش اور صنع و بدائے کے استعمال اور جدت پر بھی خاص توجہ دی ہے اس طرح مرثیہ نے اردو شاعری کی تمام دیگر اصناف سے کہیں بڑھ کر زبان و بیان کو جدت اور سلاست سے بہراور کیا ہے مرثیہ کی سب سے اہم اور منفرد خصوصیت شیعیت کی ترجمانی ہے مرثیہ واحد صنف سخن ہے جس کا تعلق ایک محسوس فرقے اور مخصوص فرقے کی ایک خاص رسم سے ہے مرثیہ شیعت کا ترجمان تو ہے ہی لیکن اس کے ساتھ ساتھ مرثیہ شیعت کی دینی اور اخلاقی عقائد کا اندار بھی ہے شیعہ ذہن کا ایک ایک رنگ اور ایک ایک رنگ پوری طرح صرف مرثیہ ہی میں نظر آتا ہے دنیا کی کسی زبان کی شاعری میں کوئی صنف سخن ایسی نہیں جو مرثیہ کی طرح ایک خاص مذہبی فرقے یا اس کی کسی خاص رسم کے ساتھ محسوس ہو مرثیے کی یہ خصوصیت ہر لحاظ سے ایک منفرد خصوصیت ہے اپنی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم ایک معیاری مرثیے کے اوصاف پر بات کریں گے آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی آراء و تجاویز سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے